يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا يقول الدهر حيرانا. سات چیزیں سات چیزوں کو ختم کر دیتی ہیں. صدقہ مصیبت کو ختم کر دیتا ہے, توبہ گناہوں کو ختم کر دیتا ہے, نماز بے حیائی کو ختم کر دیتی ہے, نیکی بدی کو ختم کر دیتی ہے, جھوٹ رزق کو ختم کر دیتا ہے, ظلم انصاف کو ختم کر دیتا ہے, اور تکبر عمل کو ختم کر دیتا ہے. اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں, ہو سکتا ہے آپ کے ایک شعر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے.